अस्सलाम वालेकुम। आज ये खरियां खरियां में बात करेंगे जनरल कमर बाजवा के उस रिहायशी मोर्चे की जो कि पहले 8 कनाल पर बन रहा था, लेकिन कमर बाजवा की एक्सटेंशन के बाद इसे 16 कनाल पर फैला दिया गया है। सियासी जमातें तो इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान का जो इलेक्शन है उसमें मसरूफ़ हैं, और जर्नैली मीडिया जो है वो अपनी नौकरी पक्की करने के लिए हमेशा की तरह इस वक्त भी बूट पॉलिश में लगा हुआ है। इसे चूंकि सिर्फ सियासतदानों की जो करप्शन है उस पर बात करने की इजाज़त है, इसलिए ये लोग ना तो आसिम सलीम बाजवा के पिज़्ज़े की बात करते हैं और न ही कमर बाजवा की जर्नैली करप्शन की। इसलिए निक्का और वड्डा बाजवा दोनों इस वक्त बड़े सुकून में हैं कि अपोजिशन के इंतखाबी जलसा आम में इनसे सवाल जवाब नहीं हो रहे, और इमरानी सौगात वाले तानों से भी इनकी जान छुटी हुई है। बिलावल और मरियम दोनों की तकरीरें इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाब और इमरान नियाज़ी के गिर्द घूम रही हैं। मुझे गिलगित बल्तिस्तान के इस इलेक्शन से कोई दिलचस्पी नहीं। मुझे तो ऐसा लगता है कि मौजूदा सियासी जर्नैलों की मौजूदगी में हुकूमत चाहे किसी भी जमात की हो, असल इक़्तिदार उसी कोर कमांडर के पास होगा जिसकी हदूद में ये इलाका है। इसलिए मैंने सोचा कि इन बड़े बड़े इंतखाबी जलसों पर वक्त का ज़िया करने की बजाय आज वड्डे बाजवा जी की लैंड ग्रैबिंग के बारे में आपसे वो मालूमात शेयर करूं जो इसी कब्ज़ा ग्रुप के एक साबका मेंबर ने भेजी हैं। इन साहब के भेजे हुए दस्तावेजी सबूत जो हैं उनसे तो यही लगता है कि आसिम सलीम बाजवा की तरह कमर बाजवा भी टब्बर समेत फौज में इला कर रहा है। कुछ अर्सा पहले लाहौर में एक अस्करी प्लाजे के हवाले से सोशल मीडिया पर यह खबरें गर्दिश करती रहीं कि वो प्लाजा कमर बाजवा के निक्के का है। यहाँ ये भी वजाहत कर दूं कि ये वो वाला निक्का नहीं है जिसे आप इमरान नियाज़ी के नाम से जानते हैं। ये उस निक्के की बात हो रही है जिसने कमर बाजवा के घर जन्म लिया, और अब कहा जाता है कि जवां उम्री में ही पति भी बन गया है और अरबपति भी। बहरहाल, अगर कमर बाजवा साहब को हमारी आज की मालूमात के दुरुस्त होने से इत्तफाक न हो तो वो अपने उस तनी हुई भवों वाले जर्नैल जिसका कसीदा जर्नैली जर्नलिस्ट जी फार गरीदा ने लिखा था, उस जनरल की वसातत से वजाहत कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं जनरल कमर बाजवा की लैंड ग्रैबिंग की। रावलपिंडी के जुडिशल कॉम्प्लेक्स के पहलू में सड़क के किनारे पे गौरी मिसाइल की तरह नस्ब पानी की टंकी, जिसे आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं, दरोग बरगर्दन रावी इसके बारे में बताया गया है कि ये टंकी कमर बाजवा के टब्बर के इस्तेमाल के लिए बनाई गई है। इस टंकी से उस कमोबेश 100 कनाल ज़मीन की इब्तिदा होती है जो हुकूमत पंजाब की मिल्कियत थी और रावलपिंडी जेल के अडयाला मुंतकिल होने से की जो बाद जो है वो खाली हुई थी। इस पर एंटी नारकोटिक फोर्स जो है उसका हेडक्वार्टर था, वही एंटी नारकोटिक फोर्स जिसने राना सनाउल्लाह पर हेरोइन वाला झूठा मुकदमा बनाया, फिर एक लंबा अरसा उसे जेल में रखा, और इसी ने नून लीग के जो हनीफ अब्बासी हैं, रावलपिंडी से उनके मेंबर कौमी असम्बली रहे, उनको भी इसी जर्नैली महकमे ने झूठा मुकदमा बनाकर आधी रात को अदालत से गिरफ्तार किया था। इस ANF की शानदार बिल्डिंग का एक तारीखी पस मंज़र है। क़याम पाकिस्तान के बाद जो पाकिस्तान का आर्मी चीफ था उस वक्त, जनरल ग्रेसी, उसकी रिहाइश भी इसी में थी और साथ ही दफ्तर भी था। ये वही जनरल ग्रेसी है जिससे जनरल अयूब खान ने प्लाट की फरमाइश की थी, लेकिन वो फरमाइश पूरी नहीं हुई थी। शायद यही गुस्सा था जिसकी वजह से अयूब खान ने जनरल ग्रेसी के जाने के बाद मौका मिलते ही पूरे पाकिस्तान पर कब्जा कर लिया था। अयूब खान ने भी बतौर सदर इसी बिल्डिंग में अपना दफ्तर कायम किया। 1965 वाली जो जंग थी उसमें इस इमारत के अंदर बने हुए जो ज़ेरे ज़मीन बंकर्स हैं उन्हें बतौर कमांड हेडक्वार्टर भी इस्तेमाल किया गया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने भी इस बिल्डिंग को बतौर ऑफिस इस्तेमाल किया। ज़ियाउल हक के दौर में भी ये इमारत बतौर सेक्रेटेरिएट इस्तेमाल होती रही। ये इमारत कई किनाल पर बनी हुई है और इसमें एक मस्जिद भी थी। इस तारीखी इमारत को बिल्डिंग डिपार्टमेंट ने एक प्राइवेट मालिक से ख़रीदा था। इसके साथ ही 90 किनाल से ज़ायद ज़मीन पुरानी जेल की सूरत में मौजूद थी। इसके साथ ही हुकूमत पंजाब की मंजूर करदा सरकारी मुलाजमीन की एक कॉलोनी भी थी जिसमें 23 प्लाट थे, और इनके मालकान रिटायर्ड सरकारी मुलाजिम थे, और कुछ की मिल्कियत इंतकाल कर जाने वाले मुलाजमीन जो थे उनकी बेवाओं के पास थी। लेकिन ये सारे ब्लडी सिविलियन जनरल कमर बाजवा के इस रिहायशी मोर्चे को दिफाई तौर पर मजबूत बनाने के लिए यहाँ से महाजर बना दिए गए। कमर बाजवा के इस रिहायशी मोर्चे की कहानी कुछ यूँ शुरू होती है कि 2017 में
قبضہ گروپ کے افسران نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو راولپنڈی طلب کیا اور 10 کور کے کمانڈر اور کوارٹر ماسٹر جنرل کی موجودگی میں اس پر دباؤ ڈالا گیا کہ زمین دفاعی مقاصد کے لیے فوج کے حوالے کر دی جائے۔ اس جرنیلی میٹنگ کے حوالے سے لیٹر بھی اس وقت آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے جرنیلی دباؤ میں فیصلہ کرنے کی بجائے سارا معاملہ جو تھا وہ لینڈ ایکوزیشن کلیکٹر کو بھجوا دیا، جس نے جون 2017 میں لکھا کہ زمین پنجاب کی ملکیت ہے، اس لیے نہ ہی ایکوزیشن کی جا سکتی اور نہ ہی فوج کے حوالے کی جا سکتی۔ اس کے بعد یہ معاملہ بورڈ آف ریونیو کو بھجوایا گیا اور ان پر جرنیلی دباؤ ڈال کر، یا یوں کہہ لیں کہ گن پوائنٹ پر یہ زمین غیر قانونی طریقے سے ہتھیا لی گئی۔ جی ایچ کیو کی جو کیو ایم جی برانچ ہے اس کی طرف سے ایک خط لکھا گیا، وہ بھی اس وقت آپ کی اسکرین پر موجود ہے، اور اس میں زمین کی تفصیل بھی موجود ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کا ذکر بھی ہے کہ اسے بظاہر تو دفاعی مقاصد کے لیے ہتھیایا جا رہا ہے۔ بعد میں یہ زمین جنرل قمر باجوہ نے اپنے نام بڑی فنکاری سے الاٹ کروائی۔ بظاہر تو اب اس وقت جو ہے صرف 16 کنال جو ہے وہ ان کے رہائشی مورچے کے لیے وقف ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ساری زمین جو ہے اب ان کے ٹبر کے استعمال میں۔ پانی کی ٹینکی اس زمین کے ایک اینڈ پر ہے اور جنرل قمر باجوہ کا جو مورچہ ہے وہ اس زمین کے دوسرے اینڈ پر ہے، اور درمیان میں جتنی زمین ہے اسے پارک کے لیے مخصوص کیا جا رہا ہے، اور ظاہر ہے یہ پارک بھی جو ہے سرکاری خرچے پر بنے گا، جس میں بعد میں یہ جو چھوٹے چھوٹے باجوے ہیں یہ جھولے جھولا کریں گے۔ زمین پر دفاعی مقاصد اور ہائی سیکیورٹی ایریا کے نام پر قبضے کے بعد اے این ایف کی جو بلڈنگ تھی اسے بھی گرا دیا گیا، حالانکہ یہ بلڈنگ کچھ عرصہ پہلے ہی کروڑوں روپے خرچ کر کے رینوویٹ کی گئی تھی۔ اس قیمتی زمین کے 16 کنال رقبے پر جنرل باجوہ کا دفاعی مورچہ تعمیر ہو رہا ہے، اور ایک صاحب نے تو ٹویٹر پر یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ باجوہ صاحب کے لیے یہاں پر سسرال کی سہولت بھی موجود ہے۔ اس 16 کنال کے قبضے کی داستان بڑی دلچسپ ہے، اور جنرل قمر باجوہ نے یہ قبضہ بھی 2 قسطوں میں مکمل کیا ہے۔ 8 کنال جنرل قمر باجوہ نے اس وقت ہڑپ کیا جب وہ پہلی بار آرمی چیف بنا تھا، اور پھر جب ایکسٹینشن مل گئی تو پھر اس نے مزید 8 کنال اپنے نام لگوا لیا۔ مجھے تو اس کی کوئی منطق سمجھ نہیں آئی کہ ایک ہی بندہ بطور آرمی چیف 2 بار پلاٹ کیسے لے سکتا ہے۔ جنرل باجوہ نے جب پہلی بار 8 کنال لیا تو ان کی رہائشی ضروریات کے لیے وہ زمین کافی تھی۔ ایکسٹینشن کے بعد نہ تو ان کی فیملی میں کوئی اضافہ ہوا ہے کہ انہیں 8 کنال مزید جو ہے اس کی ضرورت ہو، لیکن انہوں نے بغیر کوئی جواز دیے صرف اپنی ایکسٹینشن کو جو ہے اس کو استعمال کیا، اور باقی کی جو زمینیں 8 کنال وہ بھی اپنے رہائشی مورچے میں شامل کر لی۔ قمر باجوہ سے پہلے والے جو آرمی چیف ہیں وہ بھی یہی کچھ کرتے رہے۔ جو جنرل راحیل شریف ہے اس کے بارے میں بھی اخباروں میں چھپ چکا ہے کہ اس نے 1 ارب 30 کروڑ سے زائد مالیت کی 90 ایکڑ کے لگ بھگ زمین جو ہے وہ اپنے نام الاٹ کروائی تھی۔ اس زمین کی الاٹمنٹ کا فارمولہ بھی بڑا جو مضحکہ خیز ہے۔ اس 90 ایکڑ میں سے جنرل راحیل شریف کو 50 ایکڑ اس لیے الاٹ کی گئی کہ وہ آرمی کا جنرل تھا، اور باقی کی 40 ایکڑ زمین جو تھی وہ اس لیے دی گئی کہ وہ آرمی کا چیف تھا۔ خدا کا شکر ہے کہ اس کو نواز شریف نے ایکسٹینشن نہیں دی، ورنہ یہ شریف جرنیل 50 ایکڑ زمین اس ایکسٹینشن کے نام پر بھی لے لیتا۔ جنرل باجوہ نے بھی یہی جرنیلی فارمولہ استعمال کیا، پہلے 8 کنال زمین لی اس بنیاد پر کہ میں آرمی چیف ہوں، اور پھر جب بندوق کے زور پر ایکسٹینشن لی تو ایکسٹینشن کے کوٹے میں 8 کنال زمین اور ہتھیا لی۔ ریونیو بورڈ نے اس زمین کی جو سرکاری قیمت مقرر کی وہ بھی 1 ارب سے زیادہ تھی، اور یہ رقم بھی قومی خزانے سے ادا کی گئی، اور اب دفاعی مقاصد کے لیے جو زمین لی گئی اس پر جنرل قمر باجوہ کا رہائشی مورچہ تعمیر ہو رہا ہے۔ جنرل باجوہ اور دیگر جرنیلوں نے جس طرح پلاٹوں کی بندر بانٹ کی ہے اس کی پاکستان کے آئین میں کوئی گنجائش نہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے حال ہی میں اپنے ایک فیصلے میں لکھا ہے کہ کوئی قانون ججز اور جرنیلوں کو زمینیں لینے کا حق نہیں دیتا۔ فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ سوسائٹی کا جو کیس تھا اس کے تفصیلی فیصلے میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لکھا کہ بیشتر پاکستانیوں کو بنیادی رہائش کی سہولت تک میسر نہیں ہے، ایسے میں ملک کی زمین اشرافیہ میں تقسیم کرنا قرآن کے اصول کی نفی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے نوٹ میں یہ بھی لکھا کہ بری، بحری اور فضائی افواج یا ان کے ماتحت کوئی بھی فورس رہائشی، زرعی یا کمرشل زمین لینے کا حق نہیں رکھتی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا فیصلہ اپنی جگہ، لیکن اس پر عمل درآمد ممکن نہیں۔
اس وقت ملک پر باجوائی جرنیلوں کا راج ہے۔ پاکستان کے آئین اور قانون سے زیادہ اہمیت ان کے اپنے جرنیلی مفاد کی ہے۔ عاصم سلیم باجوہ کی کرپشن سے سارا زمانہ واقف ہے، لیکن یہ خبر نہ تو ابھی تک نیب کے چمی چیئرمین تک پہنچی ہے اور نہ ہی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تک۔ اسی طرح جنرل قمر باجوہ کی یہ لینڈ گریبنگ جو ہے، اس پر بھی کوئی محکمہ یا ہتھوڑا گروپ نوٹس نہیں لے سکے گا۔ اس پر نوٹس کے لیے عوام کو خود باہر نکل کر سڑکوں پر عوامی عدالت لگانی ہوگی اور تمام کرپٹ جرنیلوں اور ان کے سہولت کاروں کو قانون کے شکنجے میں لانا ہوگا۔ اب مجھے اجازت دیں، ویڈیو پر آپ کے فیڈ بیک اور کامنٹس کا انتظار رہے گا۔ ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک RMTV لندن کو سبسکرائب نہیں کیا تو آج ہی سبسکرائب بھی کر لیں، بیل والا آئیکن بھی کلک کر دیں تاکہ نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن جو ہیں وہ آپ تک پہنچتے رہیں۔ اللہ حافظ۔